إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الجمعہ کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ اللہ ہی ہے جس نے امی قوم میں ایک ایسا رسول بھیجا جو رسول کے انہیں اللہ کی آیتیں پڑھ کر سناتا ہے، ان کا تزکیہ کرتا ہے، اور انہیں کتاب و حکمت کی باتیں سکھاتا ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقاصد بیان کیے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں کن مقاصد کے تحت بھیجا گیا تھا، اور بنیادی طور پر تین بڑے مقاصد بتائے گئے. سب سے پہلا مقصد تلاوت آیات، یتلو علیہم آیات، کہ آسمان سے جو وحی آتی ہے قرآن مجید کی، اس وحی کو اللہ کے بندوں تک پہنچانا اور اللہ کے بندوں کو سنانا، یہ آپ کی پہلے ذمہ داری ہے. دوسری ذمہ داری، وہ یزکی ہیں، آسمان سے آنے والی اس وحی کی روشنی میں انسانوں کو پاک کرنا، عقیدے کی گندگیوں سے، شرک کی گندگیوں سے، کفر کی گندگیوں سے، نفاق کی گندگیوں سے، اخلاق کی برائیوں سے، انسان کو ہر برائی سے پاک کرنا آسمان سے آنے والی وحی کی روشنی میں، یہ آپ کی بعثت کا دوسرا مقصد ہے. اور تیسرا، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، کہ آپ انسانوں کو کتاب و حکمت کی باتیں سکھاتے ہیں، یعنی علم دیتے ہیں، علم سے نوازتے ہیں، علم سکھاتے ہیں. علوم و فنون کا سر چشمہ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات. یہ دیکھیے بعثت نبوی کے تین بنیادی مقاصد ہیں. لیکن آپ دیکھیے قرآن مجید میں اس جیسی آیت کئی مقامات پہ آئی ہے، اور ہر جگہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے مشن کا پہلا مرحلہ اور پہلا درجہ یا پہلی ذمہ داری اور پہلا مقصد بتاتا ہے تلاوت آیات. پیارے نبی آئے ہیں اللہ کے بندوں کو اللہ کا کلام پڑھ کے سنانے کے لیے، اللہ کے بندوں تک اللہ کا کلام پہنچانے کے لیے. آپ کی ولادت سے 2500 سال قبل جب ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے آپ کے حق میں دعائیں کی تھیں، تو ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعا میں بھی یہی بات تھی. انہوں نے بھی اللہ سے ایک ایسے رسول کو مانگا تھا جو رسول کے سب سے پہلا کام دنیا میں آ کر یہی کرے، یتلو علیہم آیات. چنانچہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعا قرآن مجید ان الفاظ میں نقل کرتا ہے کہ انہوں نے اپنے فرزند اسماعیل علیہ السلام
کے ساتھ مل کر پیارے نبی کے حق میں آپ کی پیدائش سے 2500 سال پہلے یہ دعا کی تھی. فرمایا تھا ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. اے اللہ یہ شہر مکہ جہاں خانہ کعبہ تعبیر کرنے کی توفیق تو نے ہمیں دی ہے, یہاں کی آبادی میں ایک ایسا رسول بھیجنا جو رسول کے ان انسانوں کو تیری آیتیں پڑھ کے سناتا ہو, ویزکیہم انہیں پاک کرتا ہو, ویعلمہم الکتاب والحکمہ اور کتاب و حکمت کی باتیں انہیں سکھاتا ہو. غور کیجئے کہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی دعا میں بھی پہلا درجہ, پہلا مرحلہ اور پہلا مقصد تلاوت آیات یعنی اللہ کا کلام پڑھ کے سنانا, آسمان سے آنے والی وحی بندوں کو سنانا, جسے دوسرے الفاظ میں کہیں تو قرآن مجید کی تبلیغ, قرآن مجید کی تفہیم, قرآن مجید کی نشر و اشاعت اور قرآن مجید کی تلاوت. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہمیشہ ہدایت کا سفر شروع ہوتا ہے تلاوت آیات سے, ہدایت کا سفر شروع ہوتا ہے تلاوت آیات سے, ہدایت کا سفر شروع ہوتا ہے قرآن مجید کی تلاوت سے. اسی لیے آپ دیکھیں گے آپ جیسی قرآن کھولتے ہیں, قرآن کھول کے سورہ فاتحہ کے بعد پہلا پیج پڑھتے ہیں, پہلے پیج کی پہلی لائن اور پہلی سطر جب آپ پڑھتے ہیں ھُدًى لِّلْمُتَّقِین ذَلِكَ الْكِتَاب لَا رَيْبَ فِيهِ ھُدًى لِّلْمُتَّقِین, یہ کتاب جس کو تم پڑھ رہے ہو, جس کی تلاوت تم کر رہے ہو, اس کتاب کا اول و آخر تعارف یہ ہے, اس کتاب کا اول و آخر انٹروڈکشن یہ ہے, اس کتاب کا سب سے بڑا تعارف یہ ہے کہ یہ کتاب ہدایت ہے ھُدًى لِّلْمُتَّقِین. اور یاد رکھیے قرآن مجید کے نزول کے بعد, قرآن مجید نے دنیا میں آ جانے کے بعد قیامت کی صبح تک کے لیے ہدایت محصور ہو گئی اس کتاب کے اندر, رہبری محصور ہو گئی اس کتاب کے اندر, حق محصور ہو گیا اس کتاب کے اندر. اب اس کتاب کو چھوڑ کر کہیں دنیا میں کسی کو ہدایت نہیں ملے گی. قرآن کو نظر انداز کر کے, قرآن کو پس پشت ڈال کر کوئی ہدایت پانا چاہے, کوئی ہدایت کے راستے پہ چلنا چاہے, قرآن سے بے نیاز ہو کر کسی کو اب اس دنیا میں کہیں ہدایت نہیں ملے گی. نزول قرآن کے بعد, قرآن مجید کے دنیا میں آ جانے کے بعد ہدایت ہمیشہ کے لیے محصور ہو کر رہ گئی قرآن مجید کے اندر. مفکرین کے افکار و نظریات تو کجا, دانشوروں کے نظریات تو کجا, فلسفیوں کا فلسفہ تو کجا, قرآن مجید کے نازل ہو جانے کے بعد پچھلی آسمانی کتابیں بھی ہدایت پانے کے نقطہ نظر سے نہیں پڑھی جا سکتی. قرآن کے آ جانے کے بعد زبور یقیناً اللہ کی کتاب تھی, انجیل یقیناً اللہ کی کتاب تھی, تورات یقیناً اللہ کی کتاب تھی, لیکن قرآن کیا نازل ہوا؟ قرآن نے ان ساری کتابوں کو منسوخ قرار دیا. اب کوئی ہدایت پانے کی نیت سے زبور پڑھے گمراہ ہے وہ شخص, کوئی ہدایت پانے کی نیت سے انجیل پڑھے گمراہ ہے وہ شخص, ہدایت پانے کی نیت سے تورات پڑھے گمراہ ہے وہ شخص. آپ نے پیارے نبی کا غصہ نہیں دیکھا جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پیارے نبی کے سامنے بیٹھ کر تورات پڑھ رہے تھے؟ پیارے نبی کا چہرہ غصے سے سرخ ہوا جا رہا تھا, عمر نے دیکھا نہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی کے بدلتے چہرے کو دیکھ لیا, پیارے نبی کا چہرہ غصے سے سرخ ہوا جا رہا ہے. ابو بکر نے عمر کو ڈانٹتے ہوئے کہا سکیلت کا سوا کیوں یا عمر ما ترا ما بوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, گم کرنے والیاں تمہیں گم کرے اے عمر, نبی کے چہرے کو نہیں دیکھ رہے ہو, نبی کے چہرے سے جو غصہ آیا ہے بیاں ہے ظاہر ہے نہیں دیکھ رہے ہو. حضرت عمر نے دیکھا کہ پیارے نبی کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا ہے, اس لیے کہ وہ قرآن مجید لے کر آنے والے نبی کے سامنے تورات پڑھ رہے تھے. پیارے نبی کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا. آپ کے اس غصے کو دیکھا حضرت عمر گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے, گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے, فوراً کہنے لگے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا, میں راضی ہو گیا اللہ سے رب ہونے کے اعتبار سے, راضی ہو گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے رسول ہونے کے اعتبار سے, راضی ہو گیا اسلام سے دین ہونے کے اعتبار سے.
یہاں پیارے نبی کا غصہ ٹھنڈا ہوا اور آپ نے حضرت عمر سے فرمایا واللہ لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموہ وترکتمونی لزللتم. تم توریت پڑھ رہے ہو, اللہ کی قسم وہ نبی موسیٰ علیہ السلام جن پہ توریت اتری تھی آج اگر وہ آ گئے اور تم مجھے چھوڑ کے ان کے پیچھے چلنے لگو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. پتا چلا قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد, قرآن مجید کے دنیا میں آنے کے بعد حق محصور ہے قرآن کے اندر, ہدایت محصور ہے قرآن کے اندر. اب ہدایت کسی کو ملے گی تو یہیں سے ملے گی, رہنمائی کسی کو ملے گی تو یہیں سے ملے گی, رہبری کسی کو ملے گی تو یہیں سے ملے گی, حق کسی کو ملے گا تو یہیں سے ملے گا, سچائی کسی کو ملے گی تو یہیں سے ملے گی, روشنی کسی کو ملے گی تو یہیں سے ملے گی, اور نور کسی کو ملے گا تو یہیں سے ملے گا. یہ کتاب ہدایت ہے, یہ کتاب عدل ہے, یہ کتاب نور ہے, یہ کتاب حق ہے, یہ کتاب انصاف ہے, یہ کتاب عدل ہے, اور یہ کتاب سچائی ہے. قرآن مجید کو اللہ رب العزت نے آخری صحیفہ ہدایت کے طور پہ نازل کیا. حضرات قرآن مجید یہ نسخہ شفا ہے, قرآن مجید یہ نسخہ شفا ہے. اللہ رب العزت نے اس کتاب کو نازل کیا, بیمار انسانوں کا علاج ہے یہ کتاب, بیمار انسانوں کی شفا ہے یہ کتاب, بیمار آبادیوں کی شفا ہے یہ کتاب, بیمار معاشروں کی شفا ہے یہ کتاب, بیمار بستیوں کی شفا ہے یہ کتاب, بیمار ملکوں کی شفا ہے یہ کتاب. انسان جہاں بھی پائے جاتے ہیں ان کے انگنت مسائل ہوں, ان کی لاتعداد الجھنے ہوں, قرآن مجید وہ کتاب ہے جو انسانی سماج اور انسانی معاشرے کے ہر قسم کی الجھنوں کا سب سے بہترین حل پیش کرتا ہے. انسانوں کے امراض جسمانی امراض ہوں یا روحانی امراض ہوں, ہماری جسمانی بیماریاں ہوں یا ہماری روحانی بیماریاں, اللہ رب العزت نے اس کتاب کو نسخے شفا بنا کے اتارا ہے. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا, اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا, اور ایک نسخے کیمیا ساتھ لایا. پیارے نبی نے اسی نسخے کیمیا کے ذریعے سے 20-23 سال کی قلیل سی مدت میں پورے عرب کی قسمت بدل کر رکھ دی تھی, پورے عرب کی قسمت بدل کر رکھ دی تھی. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. ہم اس قرآن میں ایسی آیتیں اتارتے ہیں جن آیتوں میں شفا ہے اور رحمت ہے اہل ایمان کے لیے, شفا ہے ہماری روحوں کے لیے, شفا ہے ہمارے دلوں کے لیے, شفا ہے ہمارے دماغوں کے لیے, شفا ہے ہمارے جسموں کے لیے, شفا ہے ہمارے ظاہر کے لیے, شفا ہے ہمارے باطن کے لیے. یہ کتاب ہمارے ظاہر کو بھی سوارتی ہے, یہ کتاب ہمارے باطن کو بھی سوارتی ہے, اور اللہ رب العزت نے ایسی تاثیر رکھی ہے. اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, قرآن مجید کی آیتوں میں ایک ایک آیت میں اللہ نے ایسی تاثیر رکھی ہے, ایسا اثر رکھا ہے. دلوں کو پگھلا دینے والی کتاب ہے یہ, دلوں کو پگھلا دینے والی آیتیں ہیں اس کی, ایک ایک آیت دلوں پہ ایسے اثر انداز ہوتی ہے. واللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات تہجد پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے, تہجد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ مائدہ کے آخری رکوع کی وہ آیت, سورہ مائدہ جہاں ختم ہوتی ہے اس سے پہلے وہ آیت ہے, ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. اے اللہ اگر تو انہیں عذاب دیتا ہے یہ تیرے بندے ہیں, تو عذاب دینے کا حق رکھتا ہے, اور اگر تو انہیں معاف کرتا ہے تو تیری ذات بہت عزیز ہے, حکیم ہے, حکمت والی ہے, غالب ہے. یہ کیا ہے؟ یہ حشر کے میدان میں عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی امت کے حق میں دبے الفاظ میں سفارش کرتے ہوئے کہیں گے, کہا کہ اے اللہ ہم بے بس ہیں, ہم انسان لاچار ہیں, تو قادر مطلق ہے, تیری رحمت بہت وسیع ہے, تیرا ہر فیصلہ عدل پر مبنی ہوتا ہے, رحمت پہ مبنی ہوتا ہے, یہ تیرے بندے ہیں جو گناہ کر کے آئے ہیں, اگر تو انہیں عذاب دیتا ہے تو عذاب دینے کا پورا پورا حق رکھتا ہے, اور اے اللہ اگر تو انہیں معاف کرتا ہے تو تو عزیز و حکیم ہے. عیسیٰ علیہ السلام حشر کے میدان میں یہ جواب دیں گے, جو کہ حقیقت میں عیسیٰ علیہ السلام کا جواب نہیں, یہ ہر نبی کے دل
دل کی بات ہے یہ، ہر نبی کا درد ہے یہ آیت، ہر نبی کا دکھ ہے یہ آیت، ہر نبی کی مناجات ہے یہ آیت۔ یہ آیت پیارے نبی نے تہجد میں پڑھی، اتنا اثر لیا، اتنا اثر لیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مسند احمد کی صحیح روایت ہے، کہتے ہیں اس رات کی پوری تہجد، اس رات کی پوری تہجد کو اسی ایک آیت کو دہراتے دہراتے پیارے نبی نے گزار دیا۔ پوری تہجد میں یہی ایک آیت دہراتے رہے، ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم۔ سوچو کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کے اندر پائے جانے والے معنی مفاہیم کے سمندر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی گہرائی دیکھی ہوگی، اور آپ کی نگاہیں دور اندیش اس آیت کو کتنی گہرائی سے سمجھ رہی ہوگی، اور اس آیت کے اندر رب العالمین کی وسیع رحمت کا کی جانب جو اشارہ تھا اس کو کیسے سمجھ رہے تھے کہ پوری نماز تہجد اس رات کی اسی ایک آیت کا ورد کرتے ہوئے، اسی ایک آیت کو دہراتے دہراتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گزار دی۔ ایک ایک آیت دلوں کو چیر کے دلوں میں داخل ہو جاتی ہے۔ اور یہ بات ایسی نہیں کہ ایمان لانے کے بعد، مسلمان ہونے کے بعد قرآن پڑھنے سے قرآن کا اثر ہوتا ہے، نہیں، قرآن کا معجزہ ہے، قرآن کا اعجاز ہے۔ جو لوگ کافر ہیں، جو اللہ پہ ایمان نہیں لاتے، جو قرآن کو کتاب الہی کی حیثیت سے تسلیم نہیں کرتے، اس قرآن کا معجزہ ہے کہ یہ قرآن کافروں کے دلوں میں بھی اتر جاتا ہے، یہ قرآن کافروں مشرکوں کے دلوں کو بھی متاثر کر کے رہتا ہے۔ پیارے نبی کی زندگی کے کتنے واقعات ہیں، صحابی رسول جبیر ابن مطعم رضی اللہ عنہ صحابی ہیں، وہ اسلام قبول کرنے سے پہلے کا واقعہ بیان کرتے ہیں، میں بھی کافر تھا، اسلام نہیں لایا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز پڑھا رہے تھے، مغرب کی نماز میں سورۃ طور پڑھ رہے تھے پیارے نبی، حضرت جبیر کہتے ہیں چونکہ میں ابھی مسلمان نہیں ہوا تھا، میں دور کھڑے ہوئے آپ کی تلاوت کی آواز سن رہا تھا۔ سورۃ طور کے دوسرے رکوع کو پڑھیے آپ، سورۃ طور کے دوسرے رکوع میں آپ دیکھیں گے اللہ نے کافروں سے، مشرکوں سے جو توحید کو مانتے نہیں، اللہ کے ساتھ شرک کر کے زمین پہ بغاوت اللہ سے کرتے ہیں، اللہ نے ان سے کئی چبھنے والے سوالات کیے ہیں۔ اس میں سے ایک سوال تھا، ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، یہ کافر، یہ مشرک جو میرا انکار کرتے ہیں، کیا یہ بغیر خالق کے پیدا ہو گئے یا انہوں نے اپنے آپ کو پیدا کر لیا ہے؟ حضرت جبیر کے دل میں یہ آیت ایسے پیوست ہوئی، اس سوال نے انہیں ایسے جھنجوڑا۔ فرماتے ہیں پیارے نبی کی زبانی یہ آیت میں نے سنی تو ایسا لگا، کاد قلبی یطیر، مجھے لگا کہ میرا دل میرے اس کی جگہ نہیں ہے، میرا دل اپنی جگہ سے ہل گیا ہے۔ اس آیت نے مجھے ایسے جھنجھوڑا، مجھے معلوم ہو یوں محسوس ہوا جیسے میرا دل اڑا جا رہا ہے اس آیت کے سوال سے، اور اس آیت نے جو سوچ میرے اندر پیدا کی، اور اس آیت نے میرے دل پہ جو اثر چھوڑا، کاد قلبی یطیر۔ اللہ اکبر، مشرک مشرک رہتے ہوئے، کافر کافر رہتے ہوئے، اس کلام کے آگے، اس کلام کی عظمت کے آگے بے اختیار ہو جایا کرتے تھے، واللہ اس کلام کے آگے مشرک اپنا اختیار کھو بیٹھتے تھے، اپنے آپ پہ وہ اختیار کھو بیٹھتے تھے۔ آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ سورۃ النجم پڑھی، بخاری شریف وغیرہ میں سب حدیث ہے، سورۃ النجم پڑھی، سننے والوں میں جہاں صحابہ تھے مکے میں، وہیں سننے والوں میں مشرکین بھی تھے، کافر بھی تھے۔ سورۃ النجم کی آخری آیت سجدے پہ ختم ہوتی ہے، سورۃ النجم کی آخری آیت ہے، فاسجدوا للہ واعبدوا، فاسجدوا للہ واعبدوا، اللہ ہی کے لیے سجدہ کرو اور اللہ ہی کی عبادت کرو۔ یہاں سجدہ تلاوت ہمیں کرنا پڑتا ہے۔ پیارے نبی نے سورہ نجم پڑھی اور فاسجدوا للہ واعبدوا کی اس آیت پہ جب پہنچے، پیارے نبی نے تو سجدہ کیا ہی، صحابہ نے تو سجدہ کیا ہی، وہاں جتنے کافر جتنے مشرک تھے سارے کے سارے بے خود ہو کر بے اختیار سجدے میں گر پڑے، سارے کے سارے کافر سجدے میں گر پڑے۔ فاسجدوا للہ واعبدوا کا جو اسلوب ہے، سورہ نجم کی آخری آیتوں کا جو اسلوب ہے،
أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. یہ جو اسلوب ہے قرآن کا, أزفت الآزفة, قیامت بہت قریب آ چکی, قریب آنے والی قیامت بہت قریب آ چکی. ليس لها من دون الله كاشفة, اور اللہ کے سوا اس کے حتمی وقت کو کوئی جاننے والا ظاہر کرنے والا بھی نہیں. أفمن هذا الحديث تعجبون, اس قرآن پہ تمہیں تعجب ہوتا ہے. وتضحكون ولا تبكون, تمہیں تو رونا چاہیے تم روتے نہیں ہو ہستے ہو. وانتم سامدون, زندگی تمہاری کھیلوں میں گزر رہی ہے. فاسجدوا لله وعبدوا, سجدے میں گر جاؤ اور اللہ کے لیے عبادت کرو اللہ کی. یہ اسلوب, اس اسلوب نے کافروں کو بھی ایسے جھنجوڑا کہ مسلمان تو سجدہ کیے ہی, کافر کافر رہتے ہوئے جھک پڑا, مشرک مشرک رہتے ہوئے جھک پڑا. سورہ نجم کی اس تلاوت کے موقع پہ کافر بھی بے اختیار اور بے خود ہو کے سجدے میں گر پڑے. یہ قرآن کا معجزہ ہے, یہ قرآن کا اعجاز ہے, یہ قرآن مجید کی قوت تاثیر ہے. اچھا آپ کہیں گے یہ تو سب اس دور کے واقعات ہیں, اس زمانے کے واقعات ہیں. عرب کے مشرک قرآن عربی زبان سمجھتے تھے اس لیے قرآن ان کے دلوں پہ یوں اثر انداز ہوتا. نہیں, آج بھی پوری 1400 سال کی تاریخ پڑھ لو اور آج کے حالات بھی پڑھ لو. ہمارے جو نو مسلم بھائی ہیں, ہمارے جو ریورٹ برادرز ہیں, آپ ان کی داستانیں پڑھیے, دیکھو کہ کتنے ایسے ہیں. ہدایت کا ذریعہ قرآن کی کوئی آیت بنی. آپ نے ڈاکٹر ضیاء الرحمان اعظمی کا نام آپ نے سنا, رحمت اللہ علیہ, 2 مہینے پہلے انتقال ہوا, 1.5 مہینہ قبل. یو پی کے غیر مسلم گھرانے میں پیدا ہونے والا شخص جو کبھی بانگ کے رام کے نام سے جانا جاتا تھا, اسلام قبول کرتا ہے, اسے قتل کرنے کی کوششیں ہوتی ہیں, اسے ساؤتھ انڈیا جامعہ دارالسلام بھیج دیا جاتا ہے. وہاں پڑھ کے وہ جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ جاتا ہے, جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ, ام القرا اور اظہر یونیورسٹی. یہاں سے فراغت حاصل کرنے کے بعد اہل علم کی سفارش سے سعودی نیشنلٹی انہیں ملتی ہے الحمدللہ, اور اس کے بعد حدیث کی اتنی عظیم خدمت اس بندے سے ہوتی ہے. الجامع الکامل نامی اتنی عظیم حدیث کی کتاب انہوں نے لکھی. اللہ اکبر. آپ کو معلوم ہے یہ شخصیت جسے آج ہم عالم اسلام ضیاء الرحمان کے نام سے جانتا ہے اور جو کبھی بانگ کے رام تھی, ہدایت ملی قرآن مجید کی ایک آیت کے ذریعے سے. ایک دوست ان کا مسلمان دوست انہیں کسی طرح مسجد میں لے کے چلا, اپنے غیر مسلم دوستوں کو مسجد لاؤ اللہ کے بندو, مسجد کے دروازے غیر مسلمین کے لیے بند نہیں, اسلام نے کھلے رکھے ہیں. ان کا ایک مسلمان دوست انہیں کسی طرح دوستی میں مسجد لا لیا, اور مسجد میں جو عالم صاحب تھے, امام صاحب تھے, نماز بعد عشاء کا درس دے رہے تھے اور درس ہو رہا تھا, سورۃ العنکبوت کی آیت کا, مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت. جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اور سارے کارساز بنا لیے, اپنے در کو اللہ کے در پہ جھکانے کے بجائے غیروں کے در پہ جھکا دیا, جو مشرک ہیں جو کافر ہیں, ان کی مثال اور ان کے عقیدے کی مثال, کمثل العنکبوت اس مکڑی جیسی ہیں, اتخذت بیتا جو جالے کا گھر بناتی ہے, وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت, اور سب سے بودا گھر سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ہوتا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی مخلوقات جو گھر بناتی ہیں نا, دیکھو چونٹی بھی گھر بناتی ہے تو محفوظ جگہ بناتی ہے, زمین کے اندر بناتی ہے محفوظ جگہ. ایک مکڑی ہے وہ ایسا گھر بناتی ہے کہ جو اتنا کمزور ہوتا ہے اسے موسموں کی سختیوں سے بھی بچا نہیں سکتا, نہ سردی سے بچا سکتا ہے نہ گرمی سے بچاتا ہے وہ گھر. ہمیشہ خطرات رہتے ہیں اس گھر پہ, کسی نے بھی ایک جھاڑو مار دیا سارا کا سارا اس کا گھر جو ہے فنا ہو گیا, برباد ہو گیا. مشرک بھی ایسے ہی کمزور عقیدے میں پناہ لیتا ہے, مشرک کا عقیدہ بھی مکڑی کے جالے کی طرح سے کمزور ہے. اور پھر مکڑی کے جالے میں کوئی بھی چیز پھنستی ہے نا, وہ جتنا حرکت کرتی ہے پھنستی چلی جاتی ہے, مکڑی کا جالا اس کو لپیٹتا چلا جاتا ہے. ویسے ہی شرکیہ عقائد کی بھی ایک دلدل ہے, جو شرکیہ عقائد کے دلدل میں پھنس جائے وہ جتنا ہاتھ پیر مارتا ہے اتنا ہی اس دلدل میں پھنستا جاتا ہے.
جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا ایک مکھی اگر پھنس گئی لکڑی کے مکڑی کے جالے میں وہ جتنا پر مارتی ہے اتنا زیادہ وہ جالا اس کو لپیٹتا ہے. شرکیہ عقائد بھی ایسے ہی ہیں, کفریہ عقائد بھی ایسے ہی ہیں, خرافات کے عقائد بھی ایسے ہی ہیں. جو ان میں پھنس گیا وہ ایک دلدل میں پھنس گیا, جتنی حرکت وہ کرے گا اس دلدل میں پھنستا جائے گا اس دلدل کی گھر. عالم صاحب تفسیر کر رہے تھے اور انہیں جو بانکے رام تھے انہیں یوں محسوس ہوا قرآن کی تفسیر نہیں ہو رہی ہے جیسے یہ میرے عقیدے کا حال بیان کر رہے ہیں مولانا صاحب. اس آیت نے جھنجھوڑ کے رکھ دیا اور یہیں سے ان کی ہدایت کے سفر کا آغاز ہوا, یہیں سے تحقیق شروع کی, یہیں سے جستجو شروع کی. اور سبحان اللہ اسلام کو اسی بانکے رام کی شخصیت نے جب ضیاء الرحمن کا روپ ڈھال لیا تو اتنا بڑا خادم حدیث نصیب ہوا. الجامع الکامل جیسی عظیم کتاب اس خادم حدیث نے لکھی ہے, آیا یورش تاتار کے افسانے سے, ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے پاس با مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. حضرات کہنا یہ ہے آج کے خطبے میں جو میسج جو پیغام میں دینا چاہتا ہوں وہ یہی, اللہ کی کتاب قرآن سے قریب ہو جاؤ, اللہ کی کتاب قرآن سے قریب ہو جاؤ. ہم نسخے شفا اپنے پاس رکھتے ہوئے بیمار ہیں, ہم نسخے ہدایت اپنے پاس رکھتے ہوئے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں, ہم اپنے پاس کتاب نور روشنی والی کتاب رکھتے ہوئے ہم تاریکیوں میں بھٹک رہے ہیں. قرآن سے قریب ہو جاؤ, قرآن سے جڑ جاؤ. اور قرآن سے جڑنے کے معنی کیا ہے جانتے ہیں؟ قرآن سے جڑنے کے معنی صرف یہ نہیں کہ بس صبح و شام قرآن پڑھتے رہو پڑھتے رہو پڑھتے رہو. کتاب تلاوت تو ہم نے اسے بنایا ہے, پڑھتے ضرور ہیں, ہم بات کر رہے ہیں سمجھنے کی. ہم میں سے کون ہے اور کتنے ہیں جو قرآن سمجھنے کی کوشش کرتے ہو؟ ہم نے صرف اسے کتاب تلاوت بنا رکھا ہے. سچ ہے کہ یہ کتاب یہ تلاوت عبادت ہے, سچ ہے, لیکن یہ جو قرآن کی قرآن فہمی ہے, قرآن کو سمجھنا ہے, قرآن میں تدبر ہے جو کہ ایک فرض ہے, اس فرض سے ہم کوسوں دور ہیں. قرآن کو کتاب ہدایت بناؤ, ہدل للمتقین. اس قرآن نے خود اپنے لیے پہلی صفت جو بیان فرمائی وہ یہی کہ میں کتاب ہدایت ہوں. عقیدہ کیسا ہونا چاہیے؟ کتاب بتاتی ہے. عبادتیں کیسی ہونی چاہیے؟ کتاب بتاتی ہے. اخلاق کیسے ہونے چاہیے؟ یہ کتاب بتاتی ہے. مثالی تہذیب تمدن اور کلچر کیسا ہوتا ہے؟ یہ کتاب بتاتی ہے. عدل اور انصاف کے تقاضے کیا ہیں؟ یہ کتاب بتاتی ہے. زندگی کے شب و روز کے لیل و نہار کی جتنی مصروفیتیں ہیں ہر قدم یہ کتاب ہماری رہبری کرتی ہے, رہنمائی کرتی ہے. پر اس رہبری کو سمجھنے کے لیے قرآن کو سمجھ کر پڑھنا ضروری ہے. اور قرآن فہمی کی جب بات آتی ہے تو ہم میں سے بہت سارے مجرموں کے کٹہرے میں کھڑے نظر آتے ہیں کہ ہم نے نہ قرآن سمجھا, ہم نے نہ قرآن سمجھنے کی کوشش کی, بلکہ الٹا ہمارے بعض علماء نے یہ غلط فہمی پھیلانے کی کوشش کی کہ قرآن سمجھی جانے والی کتاب نہیں. غلط ہے. ہم نے ابھی مثالیں بیان کی آپ کے سامنے غیر مسلم سمجھ رہے. ہاں سچ ہے قرآن مجید کے بہت سے مضامین ایسے ہیں انہیں سمجھنے کے لیے علماء کی رہبری ازحد ضروری ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ مجتہد مطلق بن کر بس آپ اپنے طور پہ سمجھتے جائیے. قرآن سمجھنے کی کوشش کرو کتب تفاسیر کی روشنی میں, اہل علم کی رہبری کی روشنی میں, علماء کی نگرانی میں پڑھ کے قرآن سمجھنے کی کوشش کرو. خصوصاً محترم بھائیوں, وہ چھوٹی چھوٹی آیتیں, وہ چھوٹی چھوٹی صورتیں جو عام طور پر نمازوں میں پڑھی جاتی ہیں, ان آیتوں اور ان صورتوں کو ہمیں ترجمے کے ساتھ یاد رکھنا چاہیے. سورہ فاتحہ صرف یاد نہیں رہنی چاہیے, ہم میں سے ہر شخص کو سورہ فاتحہ کا ترجمہ بھی یاد ہونا چاہیے. صرف آیت الکرسی یاد نہیں رہنی چاہیے, آیت الکرسی کا ترجمہ بھی یاد ہونا چاہیے. صرف آمن الرسول یاد رہنا نہیں چاہیے, آمن الرسول کا ترجمہ بھی ہمیں یاد ہونا چاہیے. معوذتین, سورۃ الاخلاص, سورۃ الکوثر, یہ سورتیں صرف یاد نہیں رہنی چاہیے, ان سورتوں کا ترجمہ بھی ہم سب کو یاد رہنا چاہیے. بچپن میں جب ہم اپنے بچوں کو چھوٹی چھوٹی سورت
میں یاد دلاتے ہیں، بچپن ہی سے ترجمے کے ساتھ یاد دلاؤ، تاکہ جب ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، امام صاحب وہ آیتیں پڑھتے ہیں یا ہم خود وہ آیتیں تلاوت کرتے ہیں تو سمجھ سکیں کہ اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے، قرآن مخاطب ہو کر ہمیں کیا پیغام دے رہا ہے، یہ سمجھ سکیں، اس کے لیے عزت ضروری ہے. اور اس کا فائدہ یہ ہوگا، قرآن سمجھ کر پڑھو گے، ہماری نمازوں کی کیفیت بدل جائے گی، ہماری نمازوں میں خشوع خضوع کی روح لوٹ آئے گی، ہمارا خیال ادھر ادھر بھٹکے گا نہیں جب ہماری پوری توجہ آیات کے معنی پر ہوگی اور آیات کے مفاہیم پر ہوگی. یہ بہت بڑا فرض ہے، یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے جو ہر مسلمان پر عائد ہوتی ہے. میں آپ سے کہوں گا، آپ میں سے بہت سارے روزانہ آدھا پارا پڑھتے ہوں گے، ایک پارا پڑھتے ہوں گے، ضرور پڑھو، لیکن جہاں تلاوت آدھے پارے کی ہوتی ہے، ایک پارے کی ہوتی ہے، یہ بھی معمول بناؤ، روزانہ کم از کم 10 آیتیں ترجمے کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ پڑھو گے، روزانہ کم از کم ایک پیج ترجمے کے ساتھ پڑھو گے، تفسیر کے ساتھ پڑھو گے. اور کوئی چیز شروع میں دقت پیش آئے گی، شروع شروع میں جب دقت پیش آتی ہے، نمازوں میں حاضری دیتے ہو، جو امام صاحب ہیں، عالم صاحب ہیں، ذرا ان سے رجوع کر لینا، آج فلاں آیت میں پڑھ رہا تھا، اس کا ترجمہ میں نے پڑھا، سمجھ میں نہیں آیا، مجھے سمجھا دیجئے. تو دیکھیے آپ کی زندگی کا سفر جب قرآن کے ساتھ گزرے گا، قرآن کے سائے میں گزرے گا، تو زندگی کتنی پرسکون معلوم ہوگی اور زندگی کا راستہ کتنا منور اور روشن نظر آئے گا. دعا ہے رب العالمین سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اس کی آخری کتاب قرآن مجید سے جڑنے کی توفیق نصیب فرمائیں. ہم نے اسے جہاں کتاب تلاوت بنایا ہے، اللہ ہمیں اسے کتاب ہدایت بنانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.